بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ويورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. مجھے کیسی ہوں ویورز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ اچھے ہوں گے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے جو بھی بیوٹیفل ویورز ہیں، سبسکرائبر، ہمیشہ فٹ رہیں، فائن رہیں. تو چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لے کر آئی ہوں بہت ہی اسٹننگ آئیڈیاز. تو ہماری ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، اور اسی طرح کے آئیڈیاز آپ کو آگے ویڈیو میں ملیں گے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بہت ہی اسٹائلش اینڈ اسٹننگ ڈیزائنس ہیں، بہت ہی خوبصورت ڈیزائنس ہیں، بہت اسٹائلش اور ایتھنک اسٹائل ایئر رنگس آئیڈیاز ہیں، اسٹڈ ایئر رنگس آئیڈیاز ہیں، جو کہ بہت ہی ڈیسنٹ بھی ہیں. اور آئی وش آپ لوگوں کے لیے ہماری ویڈیو ہیلپ فل ہوگی، یوزفل بھی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری تمام نوٹیفیکیشنس، اور میک شیور ٹو کلک آن دی بیل آئیکن ٹو گیٹ آل نوٹیفیکیشنس اینڈ نیو اپڈیٹس آن ٹائم. اسی طرح کے بہترین آئیڈیاز ہم آپ لوگوں تک پہنچاتے رہیں گے، کیونکہ ہمارے چینل کی اسپیشلٹی ہے گولڈ اینڈ لیدر. اور بہت سی ویڈیو ہم نے کٹنگ اسٹچنگ کی بھی اپلوڈ کی ہیں ہمارے چینل پر. تو کٹنگ اسٹچنگ کی ویڈیوز کے لیے، لیدر آؤٹ فٹس کے لیے، اور جو ہے اسی طرح کے خوبصورت ڈیزائن کے لیے آپ نے ہمارے چینل پہ وزٹ کرنا ہے. دیکھیے بہت ہی ایتھنک اینڈ یونیک آئیڈیاز ہیں، اور جو بھی گولڈ جولی لورس ہیں، آئی وش ان لوگوں کے لیے بہت ہیلپ فل اینڈ یوزفل ہوگی یہ ویڈیو. تو اسی طرح کی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں گی، کیونکہ ہم لوگ کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے جو ویورس ہیں اور سبسکرائبر ہیں، ان تک پہنچائیں ہم بہت ہی اچھے ڈیزائنس. Viewers, wishing you a very good luck to you and your family members. Have a very nice and special day. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہم کوشش کریں گے آپ لوگوں کے لیے اور بھی اچھے ڈیزائنس لے کر آئیں اپنے ویورس کے لیے، اپنے سبسکرائبرز کے لیے. Have a very nice and special day. Video ko dekhne ka bahut shukriya. Milte hain agli video ke saath inshaallah. Allah hafiz.